جب ہم نے خدا کا نام لیا اس نے پاکستان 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 میرا انعام پاکستان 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 میرا پیغام پاکستان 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 محبت امن ہے محبت امن ہے اور امن کا پیغام میرا پیغام پاکستان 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 خدا کی خاص رحمت ہے بزرگوں کی بشارت ہے کئی نسلوں کی قربانی کئی نسلوں کی محنت ہے پیارا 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 پاکستان اثاثہ ہے جیانوں شہیدوں کی امانت ہے تعاون ہی تعاون ہے محبت ہی محبت ہے جب ہی تاریخ نے جب ہی تاریخ نے رکھا ہے اس کا نام پاکستان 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 پاکستان